रहीम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अहम मौज़ूआत उसका तजिया करना है। पहला जो है वो है कि मुल्क में बढ़ती हुई दहशतगर्दी, इसकी रोकथाम के लिए सियासी मफाहमत, सियासी इत्तेहाद के लिए क्या हो रहा है, मौलाना फजल रहमान साहब क्या किरदार अदा करेंगे। अफ़गानिस्तान से जो अच्छी खबरें आ रही है सादिक खान साहब की विज़िट के बाद, वो कौन सी अच्छी खबरें हैं, किस तरह BLA और TTP के ख़िलाफ़ अफ़गान तालिबान कैसे ताउन करेंगे और ताउन का खदखाल क्या है, किस किस फील्ड में करेंगे, इस पे बात करेंगे। महाजरीन के हवाले से जो बातचीत हुई है काबुल में, अब इस्लामाबाद में उनकी जो बाज़गश्त अभी आ रही है कि पॉलिसी क्या होगी, 7 दिन बाद 31 मार्च के बाद क्या होगी और पाकिस्तान क्या सोच रहा है और क्या वादे वईद हो गए हैं कि महाजरीन के साथ किस तरह ट्रीट किया जाएगा, महाजरीन को किस तरह वापस भेजा जाएगा। इन 3 मौज़ूआत पे हमने बात करनी है। पहला मौजू जो, और आखिर में ये कहूँगा कि इमरान खान साहब की क्या किस तरह उसको राज़ी करेंगे कि वो APC में ख़ुद शिरकत करे, या ख़ुद शिरकत नहीं है तो उनके नुमाइंदे शिरकत करेंगे, इस पर बात करेंगे। पहला जो है मुल्क में दहशतगर्दी के हवाले से, गुज़िश्ता हफ्ते जो है आप लोगों ने देखा कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ और इसमें फ़ैसले हुए दहशतगर्दी से निपटने के लिए, और कहते स्ट्रांग फ़ैसले करने होंगे। लेकिन उसमें एक कमी थी कि उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शिरकत नहीं की, अख्तर जान मैंगल ने और महमूद खान चकज़ई साहब ने उसमें शिरकत से इनकार कर दिया। तो हालांकि वो पार्लियामेंट्री कमेटी थी, वो तो बड़ी स्ट्रांग पावरफुल कमेटी है, लेकिन अब आवाज़ें ये आ रही है कि जी दहशतगर्दी का नासूर जो है इसको हम इस तरह हल नहीं कर सकते, इसके लिए एक नेशनल कंसेंसस बहुत ज़रूरी है, कौमी इत्तेफाक राय ज़रूरी है, और बेहतर है कि हम हर सतह पे कोशिश करें कि कौमी इत्तेफाक राय पैदा करें ताकि दहशतगर्द और दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जो है जो पॉलिसी बनानी हो वो सब उसके पीछे, कोई पर चूंकि चुनाचे उसमें ना हो। तो इस मकसद के लिए, और यही कहा जा रहा है कि एक तो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास, और दूसरा जो होगा ईद के बाद लाइकली मुमकिन है जल्द या बदेर एक आल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाया जाएगा, और जिसमें तमाम सियासी जमातों, मजहबी जमातों को शिरकत की दावत दी जाएगी। न सिर्फ दावत दी जाएगी बल्कि कोशिश की जाए कि इंश्योर किया जाए कि वो उसमें पार्टिसिपेट करे, और ये नेशनल एक्शन प्लान 2 जो है उसी हवाले से एक मुत्तफ़िका एक मतलब कि सबकी इत्तेफाक की राय से एक डॉक्यूमेंट्स जो है वो बनाए कि किस तरह इस सिक्योरिटी हालात, सियासी अदम इस्तेहकाम और स्पेशली जो दहशतगर्दी है इससे निपटा जाए। तो इसी हवाले से आपने बिलावल भुट्टो जरदारी को भी सुना होगा, उसने भी कहा है कि मैं प्राइम मिनिस्टर को कहूँगा कि दोबारा बुलाए, और उसने ये भी कहा है कि वो रेडी है मीडिएट करने के लिए, अपोजिशन और हुकूमत के साथ दरमियान जो है ना गो बिटवीन के लिए, मीडिएशन के लिए उसने कहा है कि मैं तैयार भी हूँ। इसमें जो अहम किरदार होगा वो मौलाना फजल रहमान साहब का होगा, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाने के लिए, इमरान खान साहब को कन्विंस करने के लिए, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अक्सर लीडरान ने जो कहा है कि खान साहब को कन्विंस किया जाए, क्योंकि बाहर जो है बैरिस्टर गौहर साहब और असद कैसर साहब या सलमान अकरम राजा साहब या दीगर जो है वो तो तैयार है, लेकिन यह है कि किस तरह उनको खान साहब को कन्विंस किया जाए। तो खान साहब को कन्विंस करने के लिए अब ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है मौलाना फजल रहमान साहब को दी जाएगी कि ईद के बाद मौलाना फजल रहमान साहब मिलेंगे खान साहब के साथ और उसको कन्विंस करेंगे कि एक तो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में ज़रूर पार्टिसिपेट करे उसकी पार्टी, और उसके बाद जो APC होगी, नेशनल आल पार्टी कॉन्फ्रेंस होगी, उसमें भी शिरकत करे। मौलाना फजल रहमान साहब और PTI के इस वक्त काफ़ी नज़दीकियाँ हैं और कोशिश हो रही है कि ईद के बाद वो एक सियासी जद्दोजहद भी, मतलब एक मुश्तरका एक प्लेटफार्म से जो है हुकूमत के ख़िलाफ़ एक एहतजाज का आगाज़ भी कर रहे हैं। तो ऑलरेडी वो क्लोज है, और मेरे ख्याल में अगर मौलाना साहब कोशिश करें तो इसमें हो सकता है कि वो कन्विंस करे कि वो नेशनल इश्यूज़ और कौमी इश्यूज़ और इस किस्म के इश्यूज़ पे जो है सियासत से बालातर होकर सोचना पड़ेगा, पार्टी पॉलिटिक्स से बालातर होकर सोचना पड़ेगा। तो वो कन्विंस कर सकते हैं, इमरान खान से वो कन्विंस कर सकते हैं, इस तरह महमूद खान को भी और अख्तर जान मैंगल इनको भी कन्विंस कर सकते हैं मौलाना साहब, और उनको वो ला सकते हैं कि स्पेशली
جب جو قومی مسائل ہو اس پہ ایک مشترکہ لائحہ عمل اپنانے میں. اور پھر مولانا صاحب کو تو میرے خیال میں اس لیے کہ مولانا صاحب کو اچھی طرح پتہ ہے کہ حالات کیا ہے، جو ڈی آئی خان کی صورتحال، خیبر پختونخوا کی صورتحال، اور خود مولانا صاحب کی زندگی خطرے میں ہے. اس کو مختلف سائڈ سے اس کو مطلب ہے کہ تھریٹس ہے، اور یہ ہر کسی کو پتہ ہے، صرف مولانا صاحب کو بھی اور دیگر ہمارے جو مذہبی رہنما ہیں ان کی زندگیوں کو بھی خطرہ ہے. تو اسی حوالے سے مولانا صاحب ایک اچھا کردار ادا کر سکتا ہے، اور اچھی بات ہے کہ حکومت اب مولانا صاحب کو اس سلسلے میں انگیج کر رہی ہے. اور مولانا صاحب ایسے سیاستدان ہے، زیرک سیاستدان ہے، محب وطن سیاستدان ہے، مذہبی اور ہر لحاظ سے وہ کوالیفائڈ ہے، تو اس میں وہ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. افغانستان کے حوالے سے خبروں کی میں بات کر رہا تھا، تو صادق خان صاحب کا جو دورہ ہوا، وہاں پہ ان کی ملاقاتیں ہوئی، بہت سی چیزوں پہ باتیں ہوئی ہے، ٹریڈ پہ بات ہوئی، ٹرانزٹ پہ بات ہوئی ہے، بارڈر پہ بات ہوئی، ویزوں پہ بات ہوئی ہے، مہاجرین پہ بات ہوئی ہے. امپورٹنٹ بات جو ہے وہ پاکستان کے لیے جو ہے وہ ٹی ٹی پی اور بی ایل اے کا ہے. تو مین ٹاپک ہی رہا ٹی ٹی پی اور بی ایل اے رہا. بی ایل اے پہ تو افغان طالبان کے لیے کوئی اتنا ایشو نہیں ہے، کیونکہ اب چاہ رہے ہیں افغان طالبان کی پاکستان کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے رہے، ٹھیک رہے، جذباتی، اور یہ جو ہے نا ان سے نکل کے ایک صحیح جو دونوں ملکوں کے قریب لے اور تعلقات ٹھیک ہو. تو وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ریڈی ہے کہ وہ اس میں تعاون بھی کرے. بی ایل اے کے حوالے سے وہ تو آؤٹ ورڈ وہ چاہیں گے. ٹی ٹی پی کے حوالے سے تھوڑا سا یہ نظریاتی ایلیمنٹ ہے، ریلیجس ایلیمنٹس ہے، کیونکہ ٹی ٹی پی بھی وہی یوز کر رہا ہے جو ٹی ٹی اے یوز کر رہے تھے. تو اس کے حوالے سے یہ ہے کہ شاید طالبان افغان سرزمین پر ان کے خلاف کوئی کارروائی نہ کرے، نہ ان کو نکالے، لیکن اتنا ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ، جب وہ پاکستان بارڈر کراس کرتے ہیں، جب وہ یہاں پہ آتے ہیں، تو یہ کچھ ارینجمنٹ ہوئی ہے کہ پاکستان کے ساتھ وہ اسی حوالے سے انفارمیشن شیئر کریں گے. پھر پاکستان کو یہ بھی ہوگا کہ پاکستان اپنے بارڈر کے ساتھ جو ہے پوسٹ ہے، جو ابھی تک وہ نہیں بنا سکتے تھے کیونکہ وہاں سے فائرنگ ہوتی تھی، تو وہ بارڈر پوسٹ بنا سکتے ہیں. پاکستان جدید اسلحے کا استعمال کر سکتے ہیں کہ ان کو بارڈر کراس کرنے سے روکے. اور اسی حوالے سے عید کے فوراً بعد ہو سکتا ہے کہ ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن پاکستان سے کابل چلا جائے یا کابل سے پاکستان آئے، اور یہ جو باتیں ہوئی ہے ان کو تھوڑا سا وہ ریٹن فارم میں لے آئے، اس کو انسٹیٹیوشنلائز فارم میں لے آئے. کیونکہ جب صادق خان صاحب واپس آ گئے تو اس نے ڈپٹی پرائم منسٹر جو وزیر خارجہ بھی ہے ان کو ساری چیزوں پہ بریف کیا کہ کیا کیا باتیں ہوئی ہے، کہاں تک جو ہے وہ ریڈی ہے، کس ایریا میں ان کی کیا مجبوریاں ہیں. تو یہ چیزیں ہو رہی ہیں. اور آلریڈی یہ جو سراج الدین حقانی صاحب کو ڈی لسٹ کیا گیا ہے، تو افغان طالبان کے ابھی آلریڈی وہ گروپس تو ہے، کندہاری گروپس اور کابلی جو حقانی گروپس ہے، تو ہر ایک کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرے. اور ابھی کندہاری گروپ میں بھی یہی باتیں ہو رہی ہے کہ انٹرنیشنل ریکگنیشن کے بغیر ہم آگے نہیں جا سکتے. تو یہ ہے مہاجرین کے حوالے سے جو اچھی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ دونوں حکومتوں نے اس بات پہ ایگری کر گئے، رضا ہو گئے ہیں کہ ایک پالیسی ہونی چاہیے. یہ پالیسی غلط ہے کہ آپ ان پہ جو ہے نا ڈنڈا رکھ کے اسے کہہ دیں نکل جائے. تو اسی حوالے سے جو افغان گورنمنٹ نے ریکویسٹ کی ہے کہ پاکستان یہ جو پالیسی ہے نکالنے کی، زبردستی نکالنے کی، اس پہ دوبارہ غور کرے. تو اس پہ بات ہو رہی ہے. اور جب صادق خان صاحب نے ڈیفینیٹلی اعلیٰ حکام کو ادھر یہ بات بتائی کہ ویسے بھی طریقہ کار جو ہے وہ ٹھیک نہیں تھا کہ آپ نے کہتے کہ جی نکل جاؤ، تو وہ نکالنے کا جو طریقہ ہے اس پہ اب ایگریمنٹ کہ کس طرح سٹیک ہولڈرز کو، یعنی یو این ایچ سی آر، پاکستان گورنمنٹ، کابل اور افغان ریفیوجیز کے نمائندے سب بیٹھ کے ایک لائحہ عمل طے کریں گے. اور پھر اس کے مطابق اسپیشلی جو ایس سی سی کارڈ ہولڈرز ہے یا پی او آر کارڈ ہولڈرز ہے، پاکستان اوریجن جو پروف آف رجسٹریشن جس کے پاس ہے، کہ ان کے لیے کیا جو ہے کون سا طریقہ کار اختیار کی جائے. تو اسی حوالے سے اچھی ہو سکتا ہے کہ 2-3 دنوں میں حکومت کی طرف سے ایک پالیسی بیان آ جائے کہ یہ جو زبردستی نکالنے والا، ان کے بجائے اب ان کے لیے فیز وائز رسپیکٹڈ اور مطلب ہے کہ پراپر طریقے سے ان کو ٹائم بھی دیا جائے گا، اور تاکہ وہ پیک اپ کرے، اور نکالنے کے لیے جو ہے کوئی فورس یوز نہیں کی جائے گی. یہ امپورٹنٹ چیزیں ہیں، اور میرے خیال میں یہ ایک بہت اچھی
اور بہترین ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ افغانستان کے ساتھ، افغانستان کے بغیر پاکستان اور پاکستان کے بغیر افغانستان، ابھی یہ دونوں جتنے بھی چاہے دشمنی کرے لیکن ایک دوسرے کے بغیر یہ رہ نہیں سکتے۔ لوگ کوشش کریں گے لیکن وہ جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوں گے ان کو جدا کرنے میں، کیونکہ ان کے ڈیسٹینیز جو ہے نا، قسمتیں ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ تو یہ آج کا ولاگ تھا۔